امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ پر کپ کپی طاری ہو جاتی جب آپ نماز کے لیے وضو فرماتے۔ احیاء العلوم میں یہ بات منقول ہے کہ سیدنا امام حسن جب نماز کی ادائیگی کے لیے وضو کرنے لگتے تو آپ کا جسم کانپنا شروع ہو جاتا اور چہرے کا رنگ زرد پڑ جاتا تھا۔ آپ سے جب اس بارے میں دریافت کیا گیا تو فرمایا کہ ہر شخص پر لازم ہے کہ جب وہ بارگاہ رب العزت میں کھڑا ہونے لگے تو اس کا رنگ زرد ہو جائے اور اس کے جسم پر کپ کبھی تاری ہو جائے۔